الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جناب. آپ نے ابھی پوچھا تہجد کے بارے میں اور آپ نے لکھا ہوا ہے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، بالکل ٹھیک. تو جناب تہجد 15 رکعت بھی ثابت ہیں، جن میں سے 12 تہجد ہوں گے، 3 وتر ہوں گے، اور پھر 13 بھی ثابت ہے، جن میں سے 10 تہجد اور 3 وتر ہوں گے، 11 بھی ثابت ہے جن میں سے 8 تہجد اور 3 وتر ہیں. تو حدیث پاک کا جب مطالعہ کیا جائے تو کم از کم 6 رکعت وتر اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت وتر، اور 6 رکعت تہجد اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت تہجد، اور ساتھ میں 3 رکعت وتر کے بھی شامل ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کبھی تہجد کی 12 رکعتیں پڑھتے، کبھی 10 پڑھتے، کبھی 8 پڑھتے، کبھی 6 پڑھتے. تو کم از کم 6 اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعت تہجد ہوگی، اس کے علاوہ وتر بھی ہوں گے. السلام علیکم.